إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. گزشتہ جمعے ہم نے سنا کہ رزق جو دنیا کے بڑے بڑے مسائل میں سے ایک بڑا مسئلہ سمجھا جاتا ہے وہ حقیقت میں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کا وعدہ فرما رکھا ہے اور سب کے لیے فرما رکھا ہے، اس میں مومن و کافر اور نیک و بد کے درمیان کوئی فرق اور امتیاز نہیں رکھا، بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ کے حضور دعا کی رب اجعل هذا بلدا امنا وارزق اهله من الثمرات من امن منهم بالله واليوم الاخر، اے میرے رب اس شہر کو امن کا شہر بنا دے اور اس کے باشندوں میں سے جو اللہ اور آخرت کو مانے انہیں ہر قسم کے پھلوں سے رزق دے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرمایا وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور جو نہ مانے گا دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان تو میں اسے بھی دوں گا مگر آخر کار اسے عذاب جہنم کی طرف گھسیٹوں گا اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا جو فرمائی کہ صرف اہل ایمان ہی کو رزق دے، تو یہ شاید اس بنا پر تھی کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آزمائشوں پر پورا اترنے کے نتیجے میں انعام کے طور پر انہیں بنی نوع انسان کا امام اور رہنما بنانے کا وعدہ فرمایا، تو اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دریافت کیا کہ وہ من ذریتی، کیا میری اولاد کے لیے بھی یہی وعدہ ہے؟ تو اس کے جواب میں اللہ نے فرمایا لا ینال عہد الظالمین، کہ میرا یہ وعدہ ظالموں سے نہیں ہے، کہ تمہاری اولاد میں سے جو ظالم لوگ ہوں گے انہیں یہ ان کے لیے یہ انعام نہیں ہے. تو اس سے شاید ابراہیم علیہ السلام یہ سمجھے ہوں کہ رزق کے لیے بھی یہی معیار ہے کہ صرف نیکوں کو ملے گا، اہل ایمان کو ملے گا، ظالموں کو نہیں ملے گا، مگر اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ رزق کا معاملہ اس سے مختلف ہے. تو رزق حقیقت میں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے وعدہ فرما رکھا ہے اور نیک و بد اور مسلم اور غیر مسلم ہر ایک کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا وعدہ فرما رکھا ہے. البتہ رزق کی فراوانی، اس میں وسعت اور کشادگی کی خواہش، پرتعیش اور شاہانہ زندگی کے خواب اور اس کی آرزوئیں اور تمنائیں پوری نہ ہونا ایک مسئلہ ضرور ہے، اور یہ مسئلہ انسان کا اپنا پیدا کرتا ہے. اب وہ لوگ جو روزانہ 15-15 گھنٹے کام کرتے ہیں تو کیا اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں دو وقت کا کھانا میسر نہیں ہوتا؟ ہرگز نہیں، بلکہ اس لیے کرتے ہیں کہ جمع مالم عددہ،
تاکہ وہ مال جمع کرے اسے گن گن کے رکھے. اسی کو وہ خوشحال زندگی کا راز سمجھتے ہیں, اسی میں وہ اپنے لیے تسکین نفس سمجھتے ہیں کہ وہ اپنا بینک بیلنس بڑھتا ہوا دیکھ دیکھ کر خوش ہوتا رہتا ہے, اور اگر اس میں کچھ کمی ہو جائے تو رنجیدہ ہو جاتا ہے اور پھر کام کرنے کا وقت بڑھا دیتا ہے. اور وقت آپ جانتے ہیں کہ انسان کے پاس بڑا محدود ہے, یقیناً دوسری ذمہ داریوں سے کچھ وقت کاٹ کر کچھ دوسرے فرائض و واجبات کو نظر انداز کر کے اور ان کی حق تلفی کر کے دولت جمع کرنے کے حرص اور ہوس کو پورا کیا جا سکتا ہے, جیسا کہ اپنے جسم کا حق مار کر اس پر ظلم اور زیادتی کر کے, اپنے بیوی اور بچوں کی حق تلفی کر کے, اپنے بوڑھے والدین کی خدمت سے وقت چرا کر, نوافل کی ادائیگی, قرآن پاک کی تلاوت اور ذکر و اذکار کا وقت قربان کر کے اور چھین کر ہی کام کو دیا جا سکتا ہے, لیکن مقصد پھر پورا نہیں ہوتا. تسکین نفس پھر بھی حاصل نہیں ہوتی اور مرض بڑھتا ہی چلا جاتا ہے, کہ مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا گھی کی مستاق. خیر, اس کے باوجود کہ یہ انسان کا خود ساختہ مسئلہ ہے, اس کی حقیقت کچھ بھی نہیں, لیکن اسلام پھر بھی اس کا حل پیش کرتا ہے. کوئی انسان شاہانہ زندگی بسر کرنا چاہے, مال و دولت کی وسعت کثرت اور کشادگی کی خواہش مند ہو تو اس کے لیے بھی اس کی راہ ہموار کر دی جاتی ہے, مگر کچھ شرطوں کے ساتھ. ان شرطوں کے بارے میں جاننے سے پہلے یہ بات سمجھ لینا ضروری ہے کہ یہ دنیا دار الامتحان ہے, یہاں کثرت و کشادگی رزق تو بہت بڑی بات ہے. وہ بنیادی رزق کہ جو چند نوالوں پر مشتمل ہو سکتا ہے, اس میں بھی انسان کو بسا اوقات بڑے امتحان سے گزرنا پڑتا ہے, تو پھر رزق کی فراوانی بھلا کیوں کر آزمائش اور امتحان سے بالاتر ہو سکتی ہے. رزق کے معاملے میں آزمائش اور امتحان کی کئی شکلیں ہیں, جن میں سے چند ظاہری شکلیں یہ ہیں کہ فراوانی رزق کی شرطوں پر پورا اترنے کے نتیجے میں انسان کو مال و دولت کی بہتات سے نوازا جاتا ہے. اگرچہ یہ انعام ہوتا ہے, مگر انعام بھی آزمائش ہوتا ہے, جیسا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہ جب پلک جھپکنے سے پہلے ملکہ سبا کا تخت ان کے سامنے پیش کر دیا گیا, فرمایا ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر, کہ یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا کفرانِ نعمت کرتا ہوں. اسی طرح کبھی فراوانی دولت سزا کے طور پر بھی ہوتی ہے, بالخصوص کافروں کے لیے, جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين, اور کافر لوگ اس ڈھیل کو اپنے حق میں بہتری نہ سمجھیں, یہ ڈھیل تو ہم انہیں اس لیے دے رہے ہیں تاکہ وہ بہت سارے گناہ سمیٹ لیں اور پھر ان کے لیے سخت ذلیل کرنے والا عذاب اور سزا بھی ہوگی. اور یہ ڈھیل, جسے شرعی اصطلاح میں استدراج بھی کہتے ہیں, صرف کافر کے لیے ہی نہیں بلکہ اہل ایمان کے لیے بھی ہوتی ہے, جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا رأیت اللہ یؤتی العبد من الدنیا علی ما یعصیه ما یحب فانما هو استدراج ثم تلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیہم ابواب کل شیء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون, کہ جب تم دیکھو کہ اللہ تعالی بندے کو اس کے گناہوں اور معصیتوں کے باوجود اس کی پسند کی چیزیں اسے نواز رہا ہے, اسے گناہ بدکاری بے حیائی اور فحاشی کے باوجود مال و دولت اور عہدہ و منصب سے نواز رہا ہے اور اسے عروج سے ہمکنار کر رہا ہے,
تو یہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل اور استدراج ہے، یعنی اللہ چاہتے ہیں کہ رفتہ رفتہ، آہستہ آہستہ اور درجہ بدرجہ اس کی گرفت کریں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی کہ فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیہم ابواب کل شیء، کہ جب انہوں نے اس نصیحت کو بھلا دیا جو انہیں کی گئی تھی، تو ہم نے ہر طرح کی خوشحالیوں کے دروازے ان پر کھول دیے، یہاں تک کہ جب وہ ان بخششوں میں خوب مگن ہو گئے، اخذناہم بغتۃ، تو پھر اچانک ہم نے ان کی گرفت کی، فإذا هم مبلسون، اور اب حال یہ ہے کہ وہ ہر خیر سے مایوس ہو چکے ہیں۔ لوگوں کے ہاں ترقی اور عروج کے، خوشحالی، مالی فراوانی اور اس آسودہ حالی کے کچھ اپنے ہی اصول اور قوانین ہیں اور قواعد ہیں، اپنے ہی معیار ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کے ہاں قوموں کی عروج اور ترقی کے، ان کی زوال اور انحطاط کے کچھ اپنے اصول ہیں اور اپنے ہی معیار ہیں، اللہ تعالیٰ کی اپنے ہی سنن الہیہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی سنتیں ثابت ہیں، لازوال ہیں اور اٹل ہیں، ان میں ہرگز کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ لن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا، تم اللہ کے طریقے میں ہرگز کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے، اور تم اللہ تعالیٰ کی سنت کو اس کے مقرر راستوں سے ہرگز ہٹتا ہوا نہ پاؤ گے۔ جس قوم میں عروج اور ترقی اور خوشحالی اور معاشی استحکام کی شرطیں پائی جائیں، انہیں ترقی اور عروج اور معاشی استحکام حاصل ہو جاتا ہے، اور جس قوم میں زوال اور انحطاط اور تباہی و بربادی کے اسباب ثابت ہو جائیں، ان کے مقدر میں تباہی و بربادی ان کے مقدر میں لکھی جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی اس سنت میں اور اس کے طریقے میں ہرگز ہرگز کوئی تبدیل نہیں آتی۔ گزشتہ قوموں کے عروج و زوال کے جو اصول تھے آج بھی وہی ہیں، اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے بھی وہی رہیں گے۔ فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا، تم اللہ تعالیٰ کے اس طریقۂ کار کی جو بنیاد ہے، جو اصول ہیں، جن اصولوں پر اللہ کا یہ طریقہ قائم ہے، ان میں ہرگز کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ ہاں، تو لوگوں کے ہاں ترقی اور خوشحالی کے اسباب کچھ اور ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں کچھ اور ہوتے ہیں، مگر حقیقی، حتمی، نتیجہ خیز اور انجام کار ترقی اور خوشحالی کے اصول وہی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بتلائے ہیں۔ مثلا موسم ابر آلود ہو تو دل کھلنے لگتے ہیں، اسے ابر کرم کی نوی سمجھا جاتا ہے کہ بارش برسے گی تو کھیت لہلہائیں گے، کلیاں کھلیں گی، فضا صاف ہوگی، موسم خوشگوار ہوگا، لوگ آسمان پر بادل چھا جانے کی بس یہی تعبیر جانتے ہیں اور اس سے آگے کچھ سوچنے کی ہمت نہیں کرتے، کچھ جاننے کی زحمت گوارا نہیں کرتے اور کچھ سننے کا حوصلہ اور یارہ پیدا نہیں کرتے، کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا کوئی اور مطلب ہی ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں قرآن پاک میں، اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کی قوم عاد کا قصہ بیان کرتے ہوئے فرمایا، فلما رأوه عارض مستقبل اودیتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ریح فیها عذاب الیم، پھر جب انہوں نے اس عذاب کو اپنی وادیوں کی طرف آتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگے یہ تو بادل ہیں جو ہم سب کو سراب کر دیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں نہیں، بلکہ یہ وہی ہے، یہ وہی چیز ہے جس کے لیے تم جلدی مچا رہے تھے، اس میں ہوا کا طوفان ہے جس میں دردناک عذاب چلا رہا ہے۔ یعنی وہ بادل کو دیکھ کر سمجھے کہ بارش برسے گی، مگر اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا مطلب جو تھا وہ نہ سمجھ سکے۔ ایسے ہی لوگ دولت کی کثرت اور فراوانی کو دیکھ کر سمجھنے لگتے ہیں کہ وہ اللہ کی نعمت ہے، اس کی رحمت ہے، اس کی رضا اور خوشنودی ہے، جبکہ حقیقت میں وہ استدراج اور ڈھیل بھی ہو سکتی ہے اور کوئی یہ جاننے کی زحمت ہی گوارا نہیں کرتا کہ وہ اللہ کا فضل ہے یہ استدراج ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ لوگ اس کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے، بلکہ اسے اپنے تئیں یقینی اور حتمی طور پر یہ سمجھ بیٹھتے ہیں
کہ وہ اللہ کا فضل ہی ہے. حالانکہ ایسے موقعوں پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اس سے اکثر مختلف تھا. جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ کانا اذا رأى غیما او ریحا عرف فی وجهه, کہ جب کبھی آسمان پر بادل چھاتے یا ہوا چلتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے اس کی ناپسندیدگی پہچانی جاتی. قالت یا رسول اللہ ان الناس اذا رأوا الغیم فرحوا رجاء ان یکون فیه المطر. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لوگ جب بادل دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں اس امید سے کہ اس سے بارش برسے گی. وَأَرَاكَ إِذَا رَأَيْتَهُ عُرِفَ فِي وَجْهِكَ الْكَرَاهِيَةُ, مگر میں دیکھتی ہوں کہ آپ جب بادل دیکھتے ہیں تو آپ کے چہرے سے بے چینی اور بے قراری ظاہر ہونے لگتی ہے, آپ پریشان سے ہو جاتے ہیں. فقال یا عائشہ ما یؤمنی ان یکون فی ھذا. آپ سر فرمایا کہ اے عائشہ, اس بات کی کیا ضمانت ہے, کیا امان ہے کہ اس بادل میں عذاب نہیں ہوگا. اس جب قوم بالریح, ایک قوم صرف ہوا سے تباہ و برباد کر دی گئی. وقد رأى قوم العذاب فقالوا هذا عرض عارض ممطرنا, اور ایک قوم نے بادل کو آتے دیکھ کر کہا کہ تو بارش ہے ہمیں سراب کر دے گی. لہذا پھر رزق کی فراوانی دیکھ کر دولت کی کثرت اور بہتات دیکھ کر معاشی خوشحالی دیکھ کر نعمتوں کا انبار دیکھ کر سہولتوں اور آسائشوں کی کا افراد دیکھ کر یہ سمجھ بیٹھنا کہ واللہ کا فضل ہے, اس کی رضا اور خوشنودی ہے, سراسر نادانی ہے. اپنے گریبان میں جھانکے بغیر اس بات کا یقین کر لینا کہ سب خیر ہے, یہ بڑی جرأت کی بات ہے. ہمارا حال یہ ہو کہ ادھر ہم جھوٹ فراڈ ظلم و ناانصافی بے حیائی اور فحاشی کو فروغ دینے میں مصروف ہوں, اور ادھر یہ سمجھ بیٹھیں کہ فراخی رزق اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, اللہ کی رضا اور خوشنودی کی علامت ہے, یہ تجاہل عارفانہ ہے یا حماقت کا شخصانہ ہے. ہمیں کہاں سے یہ امان مل گئی کہ ہم پر زلزلے نہیں آئیں گے, سنامی نہیں آئیں گے, بیماریاں نہیں آئیں گی, آپس میں لڑائی جھگڑے اور قتل و غارت نہیں ہوگی, خصف اور مس کے واقعات رونما نہیں ہوں گے, آسمانوں سے پتھر نہیں برسیں گے اور ہم پر طوفان اور آندھیاں نہیں آئیں گی. افأمن اہل القرى ان یأتیہم بأسنا بیاتا وهم نائمون, کیا بستیوں کے لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہیں کہ ہماری گرفت ان پر اچانک آ نہیں پڑے گی جبکہ وہ سوئے پڑے ہوں؟ اوا امن اہل القرى ان یأتیہم بأسنا ضحوم یلعبون, کیا بستیوں والے اس بات سے مطمئن ہو گئے ہیں کہ ہمارا عذاب ان پر نہیں آئے گا صبح کے وقت جبکہ وہ کھیل رہے ہوں؟ افا امنوا مکر اللہ, کیا وہ اللہ کی چال سے بے خوف ہو گئے ہیں؟ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون, اللہ کی چالوں سے وہ قوم بے فکر ہوتی ہے جو تباہ و برباد ہونے والی ہے. تعجب ہے کہ آج ہم اللہ کے عذاب سے اتنے بے خوف ہو گئے ہیں کہ ہم پر کسی آیت, کسی حدیث اور کسی نصیحت کا کوئی اثر نہیں ہوتا. ہم اتنے پتھر دل ہو گئے ہیں اور اتنے بے حس ہو گئے ہیں کہ گزشتہ قوموں کی ایسی ہی بدعمالیوں پر جو ان کی درکت بنائی گئی, جس طرح انہیں ان پر ذلیل و رسوا کرنے والے ان پر عذاب آئے, ہم ان سے کوئی عبرت لینے کو تیار ہی نہیں ہیں. کس کس بدعملی کا نام دیں؟ حقیقت یہ ہے کہ دنیا جہاں کے معاشروں میں جو جو بدعمالیاں پائی جاتی ہیں وہ تمام کی تمام ہمارے مسلم معاشروں میں بدرجۂ اتم موجود ہیں, اور اگر وہ برائیاں اور بدعمالیاں صرف افراد میں ہوتی ہیں, صرف عوام میں ہوتی ہیں تو شاید اتنے ڈر اور خوف کی بات نہ ہوتی, مگر حقیقت میں وہ تو پورے معاشرے میں پھیل چکی ہیں اور رچ بس چکی ہیں, اور کوئی گھر ایسا نہیں رہا جہاں شیطانی ڈبے نے
اپنے پنجے نہ کاٹ رکھے ہوں الا ماشاءاللہ. اور سب سے بڑھ کر خوفناک بات یہ ہے کہ وہ بدعمالیاں ہمارے سربراہوں میں ہیں, سرکردہ لوگوں میں ہیں, اونچے طبقے کے لوگوں میں ہیں, کھاتے پیتے اور خوشحال اور با اثر افراد میں ہیں. اور یہی وہ اصل خطرے کی گھنٹی ہے جس سے کسی بھی مسلمان کو بے چین و بے قرار ہونا اور پریشان ہونا چاہیے. کہ اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهِ الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے خوشحال لوگوں کو حکم کرتے ہیں اور وہ اس میں نافرمانیاں کرنے لگتے ہیں, تب عذاب کا فیصلہ اس بستی پر چسپا ہو جاتا ہے. فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا, تب ہم اس بستی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. یعنی کسی قوم کی تباہی و بربادی کا سبب غریب, کمزور اور مفلوق الحال طبقے کی کوتاہیاں, لغزشیں, خطائیں, گناہ اور ان کی بدعمالیاں نہیں ہوتے, بلکہ اس کا اصل سبب امیر کبیر, خوشحال اور بڑے لوگ اس کا سبب ہوتے ہیں. معاشرے میں برائیاں ان کی شہ سے ہوتی ہیں, ان کی حوصلہ افزائی سے ہوتی ہیں, انہی کی پشت پناہی سے ہوتی ہیں, انہی کی ضرورت انہی کی خواہش پہ ہوتی ہیں. ورنہ کسی بیچارے آدمی کی کیا مجال, کسی غریب آدمی کی کیا مجال کہ وہ سر عام کسی برائی یا کسی گناہ کا ارتکاب کر سکے. اگر کوئی غریب آدمی کسی جرم میں گرفتار ہوتا ہے تو کسی دوسرے غریب آدمی کی اس کے حق میں گواہی قبول ہوتی ہے, نہ سفارش قبول ہوتی ہے اور نہ ضمانت. تو کسی غریب آدمی کو بھلا برائی کی جرت اور بے حیائی اور فحاشی پھیلانے کی جرت کیسے ہو سکتی ہے؟ تو وسعت رزق اور خوشحالی کی بات ہو رہی تھی کہ وسعت رزق کی کچھ شرطیں ہیں. اگر کوئی آدمی وسعت رزق چاہتا ہے, فراوانی رزق چاہتا ہے تو اسے ملتا ہے, مگر اس کی کچھ شرطیں ہیں. وسعت رزق کی شرطیں جاننے سے پہلے ایک بار پھر اس حقیقت کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں کہ رزق کہ جس کا اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار سے وعدہ فرما رکھا ہے اور اسے اپنے ذمے لے رکھا ہے, وہ بس اتنا ہے کہ جس سے گزر اوقات ہوتی رہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما مر آدمی وعاء شر من بطن, کبھی کسی آدمی نے پیٹ سے برا کوئی برتن, کوئی ظرف اور کوئی شریان نہیں بھری. بحسب ابن آدم اکلاتن یقمن صلبہ, ابن آدم کے لیے چند نوالے ہی کافی ہیں جو اس کی سب کمر سیدھی کر دیں. فَإِنْ كَانَ لَا مَحَالَةَ فَضُرَّةٌ لِطَعَامِهِ وَثُلْثُ لِشَرَابِهِ وَثُلْثُ لِلنَّفَسِ, اگر اس سے زیادہ کھانا اور پیٹ بھرنا ناگزیر ہو تو وہ بھی بس اتنا ہی کہ اس کے تین حصے کر لیے جائیں, ایک کھانے کے لیے, ایک پینے کے لیے, ایک سانس لینے کے لیے. اور حقیقت یہ ہے کہ انسان اگر اتنا سا رزق بھی پالے تو کاروبار زندگی متاثر نہیں ہوتا, تھمتا نہیں ہے, نظام زندگی جاری رہتا ہے. پیٹ پر پتھر باندھ کر بھی پتھر توڑے جا سکتے ہیں, پتھریلی خندقیں کھولی جا سکتی ہیں اور دن بھر میں فقط ایک کھجور چوس کر بھی گزارا کی جا سکتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ کچھ لوگوں کا اوڑھنا بچھونا, جینا مرنا, عیش و عشرت اور کھانا پینا ہو. جیسا کہ شاعر کہتا ہے خلق اللہ للحروب رجالا ورجالا لقصعۃ وثریدی, کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مرد میدان بنایا ہے اور کچھ لوگوں کو خردونوش کا رسیہ, کہ ان کا کام صرف کھانا پینا ہی ہے, اس کے علاوہ کوئی ان کی دنیا میں کوئی غرض نہیں ہے. بلکہ قرآن پاک نے ان کے کھانے پینے کی اس حوث کو یوں بیان فرمایا ہے کہ یاکلون کما تاکل الانعام, ویسے کھاتے ہیں جیسے جانور کھاتے ہیں. یعنی آخرت سے اور مقصد زندگی سے بے فکر ہو کر کھاتے ہیں, گویا کہ ان کی زندگی کا مقصد ہی صرف کھانا پینا ہے, عیش و عشرت ہے, سہولتیں ہیں, آسانیاں ہیں, تناسانیاں ہیں. ان کی زندگی کا مقصد صرف یہی ہے, دولت جمع کرنا اور گن گن کے رکھنا. خیر یہ بھی ایک الگ موضوع ہے اور مستقل موضوع ہے
کہ کھانے کے لیے جینا ہے یا جینے کے لیے کھانا ہے، اس پر بھی انشاءاللہ کبھی گفتگو کریں گے، مگر چونکہ اس وقت فی الحال ہماری گفتگو چل رہی ہے فراخی رزق کے حوالے سے، تو فراخی رزق کے حوالے سے آئندہ خطبہ جمعہ میں انشاءاللہ مزید اس کی کچھ تفصیل جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.